بسم الله الرحمن الرحیم. پیش لفظ شیخ فرید الدین عطار رحمت اللہ علیہ کا شمار ان ممتاز و ناموار علماء روزگار میں ہے جن کی شہرت چار دانگیہ عالم میں پھیلی اور جن کے مباعث و نصیحتوں سے صرف مشرق اقوام نے ہی استفادہ نہیں کیا بلکہ اہل مغرب بھی مستفیض ہوتے. وہ ایسی حیاتی جاوید کے مالک ہے کہ ان کی شہرت مرور ایام کے ساتھ دین دونی رات چگنی ہو جاتی ہے. وہ ایک ایسا چراغ ہے جس کی روشنی پر نہ انقلاباتی وقت کا اثر پڑتا ہے نہ تیز آندیاں اسے بچا پاتی ہیں, بلکہ جس قدر دائرہ علم و تحقیق وسیع ہوتا جاتا ہے ان کی پاکیزہ حیات اور صلاحیتوں کے اوراق کھلتے جاتے ہیں اور بے اختیار لوگوں کو ان کی عظمت کا اعتراف کرنا پڑتا ہے. ان کے یہاں ادب کی اعلیٰ درجہ کی چاشنی بھی ہے, اونچے درجے کا تصوف بھی. اخلاق و جواہر پار سے بھی پارے بھی. ان اوصاف عالیہ کو شیخ نے اپنے اشعار میں اس طرح سمو یا کہ اہل معرفت اور صاحب بصیرت حضرات ان سے تسکین روح و قلب کا سامان باہم پہچانتے ہیں. شیخ کی جائے پیدائش نیشاپور کا گدکن نامی قصبہ ہے. یہی شیخ 513 ہجری میں رونق افروز عالم ہوئے. ان کے والد ابراہیم بن اسحاق نے ان کا نام نور محمد رکھا. فرید الدین لقب اور ابو حامد کنیت ہے. عطار سے مشہور ہونے کی وجہ یہ ہے کہ ان کا آبائی پیشہ یہی تھا. ابراہیم بن اسحاق والد ماجد اپنے وقت کے معروف عطار تھے. شیخ بھی آغاز عمر میں یہی کام کرتے تھے. اسی زمانے میں آپ نے طب کی باقاعدہ تعلیم حاصل کی اور طبیب کی حیثیت سے بھی لوگوں کے لیے نفع رسا ثابت ہوئے. اپنے کام کے دوران شیخ کی تکمیل تصوف اور تصانیف کی طرف کامل توجہ رہی. رنگ تصوف غالب آیا تو شیخ دکان کا مال و اسباب خیرات کر کے سیاحت کے لیے نکل گئے. شیخ کی خصوصیات میں یہ خصوصیت نمایاں اور ممتاز ہے کہ زندگی کے ہر موڑ پر تالیفات و تصانیف سے غافل نہیں ہوتے. نتیجتاً بہت سی نادر روزگار کتابیں اسرار نامہ، الہی نامہ، مصیبت نامہ، جواہر الذات، وصیت نامہ، بلبل نامہ، حیدر نامہ، شتر نامہ، مختار نامہ، شاہ نامہ، منطق الطیر، پند نامہ بطور علمی یادگار چھوڑ گئے. شیخ کے انتقال کی تاریخ کے بارے میں مختلف قول ہے. مولانا جامی نے سنہ وفات 627 ہجری لکھا ہے. کہا جاتا ہے کہ مشہور چنگیزی فتنہ کے دوران ایک مغل نے لا علمی میں انہیں شہید کر دیا, لیکن جب اسے ان کے مقام اعلیٰ اور بزرگی سے واقفیت ہوئی تو اپنی غلطی پر شرمندہ ہوا اور اسلام قبول کر کے قبر کا مجاور بن گیا. شیخ کا مزار نیشاپور کے اطراف میں اب تک ہر طبقہ اشخاص کا مرجع ہے. بعض حضرات نے شیخ کی طرف شیعیت کا انتساب کیا ہے, مگر ان کے اشعار سے ان حضرات کے لغو خیال کی تردید ہوتی ہے. کفیل الرحمٰن نشاط.
يا الله.